नवीन मरकज में वज़ीर-ए-आज़म के दो मुशीरों डॉक्टर तौक़ीर शाह और ख़ुद आहत चीमा में एक झगड़ा चल रहा है, सर जंग चल रही है। तो उन दोनों के जंग से जो है वो ख़ुद सेक्रेटरी स्टेट जो है वो फ़ायदा उठा रहे हैं। सिंध में जो है ख़ुद वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और वज़ीर दाखिला ज़िया लंजार में एक टसल चल रही है, एक सर जंग चल रही है। तो इन दोनों में जारी इस जंग का फ़ायदा जो है ख़ुद सिंध पुलिस के सरबराह ग़ुलाम नबी मेमन उठा रहे हैं। ये मामला क्या है, इस पर आज के प्रोग्राम में हम हल्की फुल्की रोशनी डालेंगे। ये भी बताएंगे कि ख़ुद जेलों के वज़ीर जो है वो अली हसन जरदारी इस वक्त कहाँ पर है। मैं हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी अमराज राई के अलावा ख़ुद इस्लामाबाद से नुमाइंदा खसूसी क़यामत गुल ने जो रिपोर्ट भिजवाई है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ के दो जो बहुत ही अहम तरीन मुशीर हैं, दोनों उनके इत्तेफाक से हाथों के चाले हैं और इन दोनों आंखों के तारे हैं। एक तो उनके अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी डॉक्टर तौक़ीर शाह और दूसरे उनके आहत चीमा मुशीर इस्टेब्लिशमेंट जो है। ये दोनों में जो है वो एक अनाई जंग चल रही है, कब्ज़े की जंग चल रही है, सुपरमेसी की जंग चल रही है। दोनों जो है वो अपने आप को गॉड फादर कहते हैं ब्यूरोक्रेसी के, पुलिस ग्रुप के, और एक दूसरे को इस वक्त नीचा दिखा रहे हैं। जो भी समरी आती है ख़ुद आहत चीमा की तरफ से, तो उस समरी को जो है वो उसको अपने जो है वो रेडार के नीचे लाते हैं तौक़ीर शाह, और उसमें मीम मेख निकाल कर जो है उसको वापस भिजवाते हैं। यानी ख़ुद उसके आगे सीसा पलाई दीवार बन जाते हैं कि वो समरी किसी भी सूरत में जो है वो प्राइम मिनिस्टर के टेबल तक ना पहुँचे, ताकि उस पर कोई नोटिफिकेशन जारी ना किया जा सके। यही वजह है कि जो सिलेक्शन बोर्ड हुआ है 2 माह हो चुके हैं, जो ग्रेड 19 से 20 में प्रमोट हो चुके हैं, 20 से 21 में पुलिस ग्रुप के हों या खुद डीएमजी ग्रुप के हों, उस पर अब तक उसका नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जा सका। इसी जंग की वजह से, जंग की वजह क्या है कि कोई भी अपने ग्रुप को जो है वो सरेंडर करने को तैयार नहीं है, न तो तौक़ीर शाह और न ही खुद आहत चीमा। ये जंग है, इस जंग के नतीजे में जो है वो पूरी की पूरी ब्यूरोक्रेसी जो है इस वक्त मफलूज होकर रह चुकी है, बादबानी किश्ती बन चुकी है। अब उनको अपनी मंजिल का नहीं पता है कि हमारी मंजिल कहाँ है, क्योंकि इन दोनों मल्लाहों की आपस में इस वक्त जंग चल रही है। इसका फ़ायदा किसको हो रहा है? फ़ायदा सेक्रेटरी स्टेट को हो रहा है। सेक्रेटरी स्टेट जो है वो दोनों में बदगुमानियाँ पैदा कर रहे हैं, दोनों को बी जमालों का रोल प्ले कर रहे हैं, उसको कुछ कह रहे हैं, इसको कुछ कह रहे हैं। वो यानी ये जो दोनों में आग है जो है वो आग के शोले कभी तो शूट करते हैं स्काई को, आसमान को, कभी ज़मीन की तरफ बढ़ते हैं, बुझने लगते हैं। तो वो क्या करते हैं कि वो बुझती हुई चिंगारियों को जो है वो इस तरीके से हवा दे रहे हैं, हवा दे के दोबारा से उसको आग का शोला बना रहे, ताकि इनमें जंग होती रहे। यानी कि लड़ाओ और हुकूमत करो, अपना अपना वो जो है उल्लू इस वक्त सीधा कर रहे हैं, इनमें जंग को बढ़ावा देकर। उनका क्या मफाद हो सकता है? अभी उनकी सर्विस को तो 2-3 साल हैं, ऐसा नहीं कि अभी रिटायरमेंट के करीब है कि चलो वो प्राइम मिनिस्टर से ताल्लुकात अपने अच्छे कर लेंगे, ताकि वो आगे जाके चेयरमैन फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन बन जाए, या कोई सेक्रेटरी बन जाए, या कोई सफारतकारी हासिल कर ले। कुछ ना कुछ तो करेंगे, इसीलिए शायद वो प्राइम मिनिस्टर की कुर्बत हासिल करने के लिए उनके इन दोनों मुशीरों को आपस में इस वक्त लड़वा रहे हैं। ये कहना है खुद क़यामत गुल का, और ख़ुद इस्लामिक डिवीज़न के काबिल एतमाद है, तो यही सब कुछ बता रहे हैं। अब यही हाल इस वक्त हमें सिंध पुलिस में दिखाई दे रहा है। सिंध पुलिस में क्या हो रहा है? यहाँ पर चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह और ख़ुद जंग चल रही है इसमें वज़ीर दाखिला ज़िया लंजार में। अब इन दोनों के जंग का फ़ायदा किसको हो रहा है? फ़ायदा हो रहा है सिंध पुलिस के आईजी को। अभी 3-4-5 दिन पहले गए थे ठट्टा में उनकी माँ बहन ने कर दी, बहुत बुरा भला कहा आईजी को मीडिया के सामने, और ख़ुद सबसे बड़े गवाह तो डीआईजी हैदराबाद ने तारिक रज़ाक दारी, जो उनके सामने सारी चीज़ें मीडिया पे नहीं आई, लेकिन जो वहाँ ऑफ द रिकॉर्ड बात हुई, बहुत ही बुरा भला कहा। उसने कहा नौकर से हमारा मुकाबला करा रहे हो तुम। मीडिया वालों को डांटा वज़ीर दाखिला के, तुम कंपेयर कैसे कर रहे हो? कंपेयर तो बनता नहीं है, वो नौकर है भाई, मैं गवर्नमेंट हूँ, वो सर्वेंट है सिंध गवर्नमेंट की। बात तो सही की उन्होंने, बात करनी नहीं चाहिए, बात सही की उन्होंने। ये कहा, आईजी ने शिकायत कर दी सीएम से, वो आके उन्होंने माफ़ी मांग ली, और माफ़ी के बाद क्या हुआ आगे?
घी शक्कर हो गए, उसने अपने भांजे को लगा दिया, इसने अपने मुंह बोले बेटे को लगा दिया डीआईजी स्पेशल ब्रांच। हालांकि ये सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की खिलाफ वर्जी है कि आप ग्रेड 19 के अफसर को या जूनियर को किसी सीनियर की पोस्ट पे नहीं लगा सकते। लेकिन इन्होंने एक जुआ खेला है कि चलो ये अब गर्मियों की छुट्टी पर हाई कोर्ट बंद है, तो लिहाजा इनकी पटिशन नहीं लगेगी तो अभी फ़ौरन सुनवाई नहीं होगी। जब तक वो नोटिफिकेशन हो जाएगा तो ये रेगुलर हो जाएंगे, लिहाजा वो जो है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट से बच जाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं है, पटिशन उन्होंने कर दी है और ये 2-3 दिन में जो है वो नोटिस इशू होने वाले हैं। ख़ुद वज़ीर दाखिला को, ख़ुद सिंध पुलिस के आईजी को, ख़ुद चीफ सेक्रेटरी सिंध को, इनको ज़हनी तौर पर तैयार होना चाहिए कि ये उन्होंने जो गलत काम किया है अब इनको कोर्ट को देख सामना इनको करना पड़ेगा। अब ये इस वक्त जो है वो जंग चल रही है वज़ीर दाखिला और ख़ुद वज़ीर आला के दरमियान। अब ये जंग का मैं ज़िक्र क्यों कर रहा हूँ, अब ये इनके एक वज़ीर दाखिला के जो है वो एक पर्सनल स्टाफ ऑफिसर हैं, उन्होंने भी अन्नी मचा ली है। इन्हें इतनी ज़्यादा उनकी लाकानूनियत है, इतनी ज़्यादा उनकी गुंडागर्दी है कि कोई एक जुर्म जो सिंध में हो उनकी शमूलियत के, उनकी मर्ज़ी के बग़ैर हो नहीं हो सकता जुर्म। अब मैं क्यों ये कह रहा हूँ, ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि यहाँ पर जो है मेरे पास जो ख़बर आई है नुमाइंदा खसूसी के ज़रिए, ख़ुद अमीन रंगून वाला ने जो रिपोर्ट भिजवाई है, ये मुर्तज़ा सियाल हैं। ये तस्वीर भी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये ख़ुद होम मिनिस्टर के साथ इस वक्त खड़े हैं। एक भी कोई जुर्म है, कितनी लाइनें चल रही हैं इस वक्त पूरे सिंध में, तमाम की तमाम लाइनें, चाहे वो छालिया की हो, चाहे वो जो है वो ईरानी स्मगल शुदा सामान की हो, खुश्क दूध हो, जो भी हो, या असले की लाइन हो, या मंशियात की लाइन हो, या पार्कों की पाइपलाइन हो, कोई एक लाइन भी जो है, या लोहा चोरी हो या फिर रेती बजरी चोरी, कोई एक लाइन भी जो है इस मुर्तज़ा सियाल की मर्ज़ी के बग़ैर नहीं चल सकती। मुर्तज़ा सियाल मतलब होम मिनिस्टर, सबको पता है कि मुर्तज़ा सियाल कौन है। अब होम मिनिस्टर ने कहा ना कहा, लेकिन वो तो ये दावा करता है, मुर्तज़ा सियाल का दावा है कि जो मैं कहूँ वो समझो कि ख़ुद होम मिनिस्टर का बयान है, उनका ये स्टेटमेंट है। उनका एक अपना भाई है जो कि राशिद सियाल, एक बहुत बड़ा हुक्का बार उन्होंने खोल रखा है ख़ुद हैदराबाद में, ये रावर के नाम से है, ये अब्दुल्ला माल रोड पर है कसमाबाद के इलाके में। मजाल है कि कोई वहाँ का मुतल्लिका SHO एक टका उससे ले, मजाल है कि वहाँ का कोई DSP एक टका ले, मजाल है कि वहाँ का SSP ले, मजाल है कि DIG वहाँ देखने की भी उनके अंदर जुर्रत हिम्मत नहीं है। ये सिर्फ उनका राशिद सियाल भाई है, किसका, मुर्तज़ा सियाल का। अब इन्होंने एक गलती इनसे हो गई कि इन्होंने जो है वो हदूद बंदी की खिलाफ वर्जी की। यहाँ सबके अपने अपने इलाके बांटे हुए हैं हराम खाने के लिए। वज़ीर आला का अपना इलाका है जामशोरों का, ये वज़ीर आला का इलाका है, वहाँ का SSP लगाएगा, वहाँ का SHO लगाएगा, वहाँ जितना भी धंधा चलेगा उस तमाम के पैसे जो है वो वज़ीर आला का अपना जो PSO है यानी DIG फ़र्रुख बशीर लेगा। वहाँ किसी की मजाल नहीं कि वहाँ कुछ कर सके, ये उनका ठेका है, उनका गुंडा राज है, उनकी बदमाशी है। उस बदमाशी में जो है इन्होंने अपना हिस्सा डालने की कोशिश की थी ख़ुद मुर्तज़ा सियाल ने, वज़ीर दाखिला के PSO ने। अब इनके बंदे वहाँ पर गए, इनके भी अपने कुछ सिपाही हैं, अयाज सियाल और सज्जाद जरदारी हैं। इनके साथ एक शरीफ बंदा बेचारा जो है वो शामिल हो गया था, खैर मोहम्मद सुहान, जो कि ख़ुद मुजाहिद है सिंध का। अब वो बेचारे इसमें शामिल हो गए। उनको ये कहा इनके दोस्त ने, क्या नाम है, इनका एक अपना दोस्त है AG, क्या नाम है इनका, ग़ुलाम रसूल रुस्तमानी, ये इन्होंने कहा कि भाई तुम्हें कोई काम करना है हैदराबाद में, तुमने कोई जुआ चलाना है, तुमने मंशियात बिकवानी है, तुमने जो भी काम करना है पुलिस का, हम तुम्हारा काम करा देंगे। इस वक्त समझो हम होम मिनिस्टर है। ये जो है ग़ुलाम रसूल रुस्तमानी इनका दोस्त, और ये उसके जो है वो टाउट बने हुए हैं, किसके, इस वक्त ख़ुद अपने ये मुर्तज़ा सियाल के। अब इन्होंने इनकी गाड़ी में जो है वो छोड़ने गए वहाँ पर किसी को, इसी क्या नाम है ग़ुलाम रसूल रुस्तमानी को, उस गाड़ी में बेचारे बैठे हुए थे, कौन, खैर मोहम्मद सुहान। तो इन्होंने वहाँ छोड़ने के गए तो वहाँ इनको जो है वह एक स्मगल शुदा गाड़ी नज़र आई। उन्होंने पीछा किया, उसका पीछा करके उन्हें पकड़ा, वो जामशोरों के इलाके में चले गए। अब उसको पकड़ने के बाद उनसे जो है वो पैसे लिए, उनकी गाड़ी जब्त करने की कोशिश की। पता चला जनाब कि फिर जब ये तो इलाका उनका नहीं है, फिर वो जनाब SSP जामशोर और उनकी जो टीम है
وہ حرکت میں آ گئے اور اس کے بعد یہ وہاں سے بھاگ پڑے. بھاگنے کے بعد جو ہے پھر خود یہ دونوں سپاہی پکڑے گئے ہیں, کیا نام ہے, ایاز سیال اور سجاد زرداری. وہ یہ مرتضیٰ سیال کا جو بندہ خیر محمد سبحان شریف آدمی ان کے زد میں آ گیا. کہتا نا کہ ریشمہ گھنٹوں میں پھنس گئی, اور اس طریقے سے جو ہے وہ یہ اسلم باریجو اور اصغر پنور جو ہے جامشورو پولیس والے, انہوں نے ان کو گرفتار کر لیا, ان کے خلاف مقدمہ درج کر دیا, جانتے ہوئے کہ یہ بندے جو ہے خود مرتضیٰ سیال کے ہیں, لیکن چونکہ وہ علاقہ ان کا نہیں تھا لہٰذا وہ جو ہے وہ ان کو وہاں گرفتار کر لیے. بڑی مشکل سے ان کی جان چھوٹی. اب یہ مرتضیٰ سیال جو ہے یہ پورے حیدرآباد کیا پورے سندھ میں جو ہے یہ اسمگل شدہ گاڑیوں کو پکڑتا ہے. اس میں جو ہے یہ چھالیاں وغیرہ, یہ جو منشیات ہوتی ہے, شراب ہوتی ہے, سب پکڑتے ہیں, اور پکڑنے کے بعد گاڑیوں کو الگ ضبط کرتے ہیں, مال ان سے الگ لیتے ہیں, ان بندوں کو چھوڑنے کے الگ 5 لاکھ روپے لیتے ہیں, مال ان کو واپس نہیں کرتے, گاڑی چھوڑنے کے 10 لاکھ روپے لیتے ہیں, اور جو ہے وہ مال جو ہے وہ راجو جو انگلش شراب بیچتے ہیں حیدرآباد میں اس کے حوالے کرتے ہیں, اور یہ جو گاڑیاں ہیں یہ جا کے جو ہے وہ ڈمپ کر دیتے ہیں وہاں پر جو ہے کسی گاڑیوں کے ورک شو روم میں جا کے ڈمپ کرتے ہیں, اور ان سے پھر گاڑی کے مالکان جب آتے ہیں ان سے 5 لاکھ روپے لے کے وہ گاڑیوں کو چھوڑتے ہیں, اور ساری کے ساری اسمگل شدہ گاڑیاں ہیں. جگنو مکسی انہی کا بندہ تھا جو کہ پائپ لائن سے پیٹرول چوری کرتا تھا, وہ بعد میں اسے خود یہاں جامشورو پولیس نے اسے بھی گرفتار کر کے جیل بھجوا دیا تھا. اب یہ جو بندہ ہے کون اپنا اس وقت جو عربوں میں کھیل رہا ہے مرتضیٰ سیال, یہ ایک زمانے میں جو ہے یہ کنڈیاروں کا رہنے والا ہے, لیکن اب خیرپور شفٹ ہو گیا. ایک زمانے میں بیکری پر کام کرتا تھا, بعد میں تھوڑی ترقی کے شو روم کا مالک بن گیا. 2010 سے جو ہے اس کا کانٹا ٹانکا جڑا ہوا ہے خود لنجار سے. اب لنجار کے پیچھے آنے کے بعد جو ہے اب یہ اس وقت خود بھی عربوں میں کھیل رہا ہے, اور اپنے سرپرست جو ہے لنجار کو بھی جو ہے وہ اس وقت کھلا رہا ہے دبا کے, یعنی کہ یہ اس وقت ہے اور یہ دوسروں کے علاقے میں جاتے ہیں. تو اب ان کا پنگا جو ہے وہ سندھ کے وزیر اعلیٰ سے ہو گیا ہے, اور ایک طریقے سے انہیں مبینہ طور پر بلیک میل کر رہے ہیں وزیر اعلیٰ سندھ میں. اور خود وزیر داخلہ میں اس وقت ایک 36 کا آنکڑا بن چکا ہے, ان میں ایک جنگ چل رہی ہے, اور اس جنگ کا جو فائدہ پہنچ رہا ہے اس کا جو بینیفیشری کوئی اور نہیں خود سندھ کے آئی جی بتائے جاتے ہیں. یہ پولیس ذرائع کا کہنا ہے. یہی وجہ ہے کہ گالیاں سننے کے بعد بھی, نوکر بننے کے بعد بھی انہوں نے جو ہے وہ اس سے نہ صرف راضی نامہ کیا بلکہ ان کی فرمائش پر, ان کے کہنے پر جو ہے ان کے بھانجے کو جو ہے وہ ڈی آئی جی ایسٹ لگا دیا, اور خود بھی جو ہے وہ یعنی توہین عدالت کے مرتکب ہو گئے. دیکھنا یہ کہ پٹیشن تو چکی ہے, خود عدالت عالیہ اس پر نوٹس کب لیتی ہے, کب ان کو جو ہے وہ طلب کرتی ہے اس غیر قانونی آرڈر پر. اب یہ ہو چکا ہے, اور ایک اور آرڈر بھی آج انہوں نے کیا ہے ملک کا, ان کی پوسٹنگ اندرون سندھ کر دی ہے. یعنی یہ وہ آرڈر ہیں کہ کل اگر خدا نخواستہ نوٹیفیکیشن جاری ہو جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن سے, اور ان کا یہ خود شیراز نذیر کا اور یہ جو ہے ڈاکٹر فاروق لنجار, ان دونوں کو اگر سندھ سے ہی نکال دیا جاتا ہے, ان کی بلوچستان پوسٹنگ ہو جاتی ہے, پھر کیا ہوگا, پھر یہ آرڈر کہاں جائے گا. یعنی یہ آرڈر کرنے کا صرف مقصد یہی ہے کہ اس اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کے آرڈر کو وڈرا کروانا ہے, چونکہ وہاں جھگڑا چل رہا ہے خود توقیر شاہ اور آحت چیمہ میں, جس کی وجہ سے وہ نوٹیفیکیشن نہیں ہو رہا ہے, جس کا اب انہوں نے انتظار بہت کیا. اب ان کو جب انتظار کی کہتے ہیں وہ صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا, تو پھر انہوں نے کہا جاتے جاتے اپنے بھانجے کو تو من پسند پوسٹنگ دے کے جاؤں. حالانکہ بھانجے کی جو ضد تھی وہ تو ساؤتھ کے لیے تھی, بھانجے کی ضد ایسٹ کے ساتھ ساتھ ساؤتھ تھی, اور علاوہ نوشیر فیروز میں تھی, وہاں کا نواب شاہ کا ڈی آئی جی بننے کی. لیکن اب ساؤتھ میں نہ ہو سکی, کیونکہ ساؤتھ میں تو بظاہر تو اسد رضا وہاں کا ڈی آئی جی, لیکن اصل جو ڈی آئی جی ہے وہ فروخ بشیر ہیں. فروخ بشیر ہی ان کی پش پر ہے. فروخ بشیر وہاں پر 50% کا جو ہے وہ پارٹنر بتایا جاتا ہے ساؤتھ کا. ساؤتھ میں آدھے ایس جو ہیں وہ فروخ بشیر کے لگے ہوئے ہیں, اور جتنے کاروبار ان کے ہیں ان کا اپنا ایک ہیڈ کانسٹیبل جو ہے اس وقت کیماڑی میں جو ہے وہ وہاں کا کیا نام ہے چوکی انچارج لگا دیا اس کو وہاں کا. تو وہ تقریباً برائے نام جو ہے وہ ڈی آئی جی ہے اسد رضا, اصل وہاں کے ڈی آئی جی جو ہے وہ خود فاروق رضا ہے. ایک ٹکٹ میں 2 مزے اس وقت کر رہے ہیں, اور یہ پتہ خود آئی جی کو بھی, یہی وجہ ہے کہ آئی جی انہیں وہاں سے بے دخل کرنا چاہ رہے تھے, 1 تیر سے 2 شکار کرنا چاہ رہے تھے, لیکن وہ اپنے اس مقصد میں کامیاب نہ ہو سکے. اب ہم بات کرتے ہیں آخر میں خود جیلوں کے جو وزیر ہیں علی حسن زرداری,
اطلاع ملی کہ دبئی چلے گئے ہیں، دبئی فرار ہو گئے یا دبئی چلے گئے، کیونکہ انہیں جیل میں ڈالنے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ اطلاع یہی ہے، خود فریال تالپور صاحبہ اور خود سہیل انور سیال جو دبئی سے لندن گئے ہیں۔ لندن کیوں گئے ہیں؟ کیونکہ لندن جا کے وہ ان کی پراپرٹیوں کے بارے میں معلومات حاصل کر رہے ہیں، کیونکہ اطلاع یہ ملی کہ انہوں نے لندن میں بھی بہت زیادہ پراپرٹیاں خریدی ہیں، اور سب سے بڑھ کر انہوں نے جو ابھی ایک شادی کی ہے دوسری، انہوں نے شادی جو ہے وہ کر کے جو ہے وہ ان کے لیے بہت کوئی 700 ایکڑ زمین جو ہے وہ خریدی خیرپور میں اپنی دوسری اہلیہ کو، اور ان کا جو ایک برادر نسبتی بتایا جا رہا ہے آصف کوپانگ کو انہوں نے جو ہے وہ مختار کار بھی لگا دیا ہے، جو کہ پہلے کہتے ہیں جیب کترا تھا، اب ان کا سالہ بننے کے بعد جو ہے وہ انہیں جو ہے وہ مختار کار لگا دیا ہے، اور بیوی کو جو ہے وہ 700 ایکڑ زمین لے کے دی، اور اسی بیوی کے ساتھ جو ہے وہ اب دبئی گیا ہوا ہے۔ معلوم نہیں کہ وہاں سے آئے گا کہ نہیں آئے گا، لیکن اپنے سالوں کے لیے بحریے کے سامنے بھینسوں کے باڑے بھی جو ہے وہ خرید کے دیے، جس میں 1000 سے زیادہ بھینسیں انہوں نے خرید کر دی ہیں۔ یہ بھی کہنا ہے خود پولیس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ اس طریقے سے جو ہے وہ علی احسن زرداری کی اربوں کی پراپرٹی جو ہے وہ امریکہ میں بھی خریدی گئی ہے، جو کہ اسی وزارت میں جو ہے وہ انہوں نے، جو کہ ان کے بعد ٹھیکے ہیں پورے سندھ کے روڈوں کے جو ٹھیکے سب ان کے پاس ہے۔ خود سکندر جتوئی کو تو آگے کیا ہوا ہے، لیکن بہت بڑی رقم جو ہے وہ وصول کر رہا ہے اس سے خود علی احسن زرداری، اور ڈنڈی مار رہا ہے مال میں، جو کہ مال اوپر پہنچانا تھا، بڑے زرداری کو نہ پہنچا سکے، تو اب ان کے خود بیکاری بننے کا جو ہے وہ سمے یا وقت آنے والا ہے۔ یہ خود ان کے اپنے رفقا کہتے ہیں۔ ایک صاحب نے میسج کر کے بتایا کہ یہ جو عاشق زرداری ہے یہ ان کا بھتیجا نہیں، اپنا بیٹا ہے، پتہ نہیں کون سچ کہہ رہا ہے، بیٹا ہے یا بھتیجا ہے، لیکن سب یہ کہتے ہیں کہ وہ ان کا بھتیجا ہے، بیٹا نہیں، اور بھتیجے نہیں جو ہے وہ اپنے چچا کی جو ہے وہ لنکا ڈبوئی ہے۔ اپنے چچا کے بارے میں تمام تر انفارمیشن جو ہے، تمام تر مخبری جو ہے وہ خود سہیل انور سیال سے انہوں نے ہی کی ہے، ان کی جگہ لینے کے لیے، یعنی کہ یہ سب کچھ ہے۔ اب دیکھنا یہ کہ یہ معاملہ آگے کہاں بڑھتا ہے، اور کب وہ خود جیلوں کے وزیر خود جیل میں قیدی بن کر جاتے ہیں۔ یہ کہنا ہے خود جیل پولیس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ آج جب ہم نے جیل کے حوالے سے خبر بریک کی تھی تو اس پر کہتے ہیں کہ آئی جی جیل نے جو ہے وہ ڈی آئی جی جیل کراچی یعنی کہ ملک اسلم اور خود ملیر جیل کے ایس ایس پی جو ہے، سپرنٹینڈنٹ جو ہے وہاں کے، یعنی کہ شہاب الدین کو جو ہے وہ فوری طور پر شارٹ نوٹس پر جو ہے وہ طلب کر لیا تھا۔ معلوم نہیں کہ انہیں کیوں بلایا گیا تھا، ڈانٹنے کے لیے بلایا گیا تھا یا کوئی غلطی کو دور کرنے کے لیے بلایا گیا تھا۔ اور دوسری جانب جو ہے خود ڈی ایس پی شاہ نواز، جو کہ جیل کے حوالے سے تفتیش کر رہے ہیں، جیل بریک ہونے کے حوالے سے، انہوں نے کہتے ہیں کہ ایک نوٹس یا تو جاری کر دیا ہے یا نوٹس جاری کر رہے ہیں۔ خود ملیر جیل کے بی وارڈ میں، بی کلاس میں موجود سب سے زیادہ طاقتور ترین جو قیدی ہیں، یعنی کہ راجہ ارشد محمود کو نوٹس جاری کر دیا یا جاری کریں گے۔ جب جیل بریک ہو رہی تو وہ اس وقت کہاں تھے؟ دیکھنا یہ کہ وہ اس کا کیا جواب دیتے ہیں۔ ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام۔ کیسا لگا اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ کسی کو ہماری ان اطلاعات پر کوئی اعتراض ہو، اگر وہ سمجھتے ہیں کہ یہ میری جو اطلاعات ہیں یہ حقائق پر مبنی نہیں ہیں، یہ صرف اڑی اڑائی خبریں ہیں، لنگر گپ ہے، تو وہ اگر ان کے پاس کوئی خبر ہے خود علی احسن زرداری سے متعلق یا ضیاء لنجار سے متعلق یا ان کے پرسنل جو پی ایس او ہیں یعنی کہ مرتضیٰ سیال سے متعلق، تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اسکرین پر ہمارے رابطے کا نمبر آپ دیکھ رہے ہیں، آپ رابطہ کریں، آپ ہمیں ٹیکسٹ میسج، وائس میسج کریں، ہم آپ کا پیغام جو ہے تصدیق کے بعد اپنے پروگرام میں شامل کریں گے۔ یقین جانیے ہمارے ان پروگراموں کا مقصد کسی کی دل آزاری نہیں ہے، کسی کی کردار کشی نہیں ہے، صرف اور صرف جو ہے وہ حقائق کو منظر عام پر لانا ہے، لوگوں کے اصل چہروں کو بے نقاب کرنا ہے، پردوں کو ہٹانا ہے، ان کے گناہ آلود چہروں کو جو ہے وہ آپ کے سامنے لانا ہے، جو کہ بظاہر ایماندار دیانتداری کی قسمیں کھاتے ہیں لیکن اندر سے بہت ہی بدبودار اور گندے ہوتے ہیں۔ وہ ڈاکو ہیں، آپ کا مال کھا رہے ہیں، ان
کا بے نقاب ہونا ضروری ہے، ان کی اصلیت کو آپ لوگوں کے سامنے لانا ضروری ہے۔ جاتے جاتے اتنی بھی آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ خدا را اس پروگرام کو پورا دیکھا کریں، کیونکہ میرے دشمن بہت ہیں، وہ اس پروگرام کو بند کرنا چاہتے ہیں، میرے منہ کو بند کرنا چاہتے ہیں، میرے گلے کو گھونٹنا چاہتے ہیں، تاکہ نہ رہے بانس نہ رہے بانسری۔ اگر آپ پروگرام پورا دیکھو گے تو وہ ان کی کوشش کامیاب نہیں ہو سکے گی۔ پروگرام کو شیئر بھی کریں تاکہ دور دور تک یہ پروگرام پھیل سکے، جا کے دوسرے جو بیچارے متاثرین ہیں، جو حالات کے ستائے ہوئے ہیں، جو ان کے ستائے ہوئے زمینی خداؤں کے، تاکہ میں ان کی بھی آواز بن کر ان کی فریاد بھی اوپر پہنچا سکوں۔ یہ صدقہ جاریہ ہے۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی اس میں اپنا اپنا حصہ شامل کریں۔ پروگرام کو دیکھنے کی صورت میں اس کے ساتھ یہ کہتا ہوں، اللہ حافظ۔